أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قومي ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أنما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأنا مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوضوا أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ قَالَ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُلٌّ فِيهَا إِنَّ اللَّهَ قَدْ حَكَمَ بَيْنَ الْعِبَادِ وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تكوا تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب واصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغي فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي العمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون صدق الله العلي العظيم سورہ غافر 40 نمبر کی آیتوں تک گفتگو ہو چکی تھی اس سے پہلے اور ان آیتوں میں پروردگار عالم نے گزشتہ قوموں کا ذکر کیا ہے کہ کس طریقے سے ان امتوں کے درمیان میں رسول آئے لیکن ان امتوں نے رسولوں کو جھٹلایا اور ان کی بات نہیں مانی جس کا نتیجہ ہلاکت رسوائی ذلت خرابی اور بربادی کی صورت میں نکلا جو آخری آیتیں ہیں اس میں ارشاد ہوتا ہی نہیں سورہ غافر کی
38, 39 और 40 नंबर के कौम वालों याद रखो, ये हयात दुनिया सिर्फ चंद रोज़ा लज्जत है। अगर इसी चीज़ को वाकई हम समझ लें तो यही चीज़ हमारी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है। हम समझते ये हैं और हमारा गुमान ये होता है कि शायद ये दुनिया हमेशा के लिए लज्जत है। हमेशा के लिए लज्जत नहीं है, चंद लम्हों की और चंद दिनों की लज्जत है। और हमेशा रहने का घर सिर्फ आखिरत का घर है, जो हम भूले हुए हैं, जिसकी हम फिक्र में नहीं है या जो हमको याद नहीं है। जो भी कोई बुराई करेगा उसे वैसा ही बदला दिया जाएगा, और जो नेक अमल करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, शर्त यह है कि साहिब ईमान हो तो उन्हें जन्नत में दाखिल किया जाएगा और वहां बिला हिसाब रिस्क दिया जाएगा। अब यहां के ऊपर ये जो इरशाद होता है कि साहिब ईमान की कैद लगाई कि जो भी नेक अमल करे, तो नेक अमल तो बहुत से गैर मुस्लिम हैं कि जो मुसलमानों से कहीं अच्छे अच्छे अमल करते हैं, बहुत से गैर मोमिन हैं कि जो मोमिनों से अच्छे अच्छे अमल करते हैं, और यहाँ के ऊपर शर्त लगाई कि जो भी नेक अमल करे शर्त यह है कि वो मोमिन हो। इस सिलसिले में थोड़ा सा एक फुटनोट है तो इसे पढ़ लेता हूँ। इस सिलसिले में मुफक्किरीन इस्लाम यानी जो इस्लाम के विद्वान हैं, जो इस्लाम का ज्ञान रखने वाले हैं, इस्लाम की मालूमात रखने वाले हैं, उनमें यह बहस पाई जाती है कि नजात के लिए ईमान काफ़ी है या अमल काफ़ी है। एक बहस है उलमा के दरमियान में कि नजात अमल की बुनियाद पे होगी या ईमान की बुनियाद पे होगी, और नजात के लिए अमल काफ़ी होगा या ईमान काफ़ी होगा। बाज़ अफराद ने ईमान को काफ़ी करार दिया है कि अगर ईमान है तो नजात मिल जाएगी भले अमल ना हो, और कौम को अमल से बेनियाज बना दिया है कि अमल की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अल्लाह के ऊपर, रसूल के ऊपर, इमाम के ऊपर ईमान है, बस ये ईमान आपको जन्नत में ले जाएगा। बाज़ ने अमल को काफ़ी करार दिया है कि नहीं साहब, आपने अमल कर लिया बस, अब बाकी आपको ईमान से इतना ज़्यादा वो नहीं है, और कुफार और मुशरकीन को भी जन्नत में दाखिल कर दिया। आयत करीमा ने दोनों की तरदीद की है। ये जो दोनों नज़रिए हैं, एक नज़रिया वो कि ईमान ही से बस जन्नत मिल जाएगी, एक नज़रिया वो कि नहीं अमल ही काफ़ी है, इस आयत ने दोनों की तरदीद की है कि ना तो खाली ईमान से जन्नत मिलेगी और ना खाली अमल से जन्नत मिलेगी। नजात और जन्नत के लिए ईमान और अमल दोनों का होना ज़रूरी है। काफिर को उसकी नेकियों का बदला ज़रूर दिया जाएगा, अल्लाह आदिल है, अगर उसने कोई नेक काम किया, अच्छा काम किया है और अल्लाह उसका अज्र न दे, बदला न दे, सवाब न दे, तो ये उसकी अदालत के ख़िलाफ़ है, तो उसका बदला तो मिलेगा, लेकिन अब किस सूरत में बदला देगा अल्लाह? दुनिया में देगा, आखिरत में अजाब कम करने की सूरत में देगा, जिस सूरत में भी दे, बदला तो देगा, लेकिन क्योंकि जन्नत सिर्फ साहिबान ईमान के लिए है, जन्नत सिर्फ मोमिनों के लिए है, जन्नत में गैर मोमिन नहीं जाएगा, तो बाकी मोमिनों के अलावा अगर कोई नेक काम कर रहा है, और कर रहे हैं, बहुत से कर रहे हैं, तो उनको नेक काम की जजा, उसका बदला या तो दुनिया ही में किसी ना किसी सूरत में उनके सामने आ जाएगा, और या फिर आखिरत में उनके अजाब को कम करके अल्लाह उनको बदला देगा। काफिर को उसकी नेकियों का बदला जरूर दिया जाएगा, लेकिन उसे जन्नत में दाखिला नहीं दिया जा सकता, और इसीलिए दुनिया को काफिर की जन्नत कहा गया है कि काफिर के लिए दुनिया ही जन्नत है, ताकि आखिरत की जजा का सवाल ही ना रह जाए, और इसी तरह मोमिन को उसकी बदअमली की सजा जरूर दी जाएगी। अगर कोई मोमिन है, अल्लाह को मानता है, रसूलुल्लाह को मानता है, आइम्मा को मानता है, लेकिन अमल नहीं है, मोमिन है अमल नहीं है, तो अगर अमल नहीं है तो यह भी अल्लाह की अदालत के खिलाफ है कि कुछ किया नहीं फिर भी जन्नत में चला जाए।
तो उसको भी उसकी सजा तो मिलेगी न करने की, और इसी तरह मोमिन को उसकी बदअमली की सजा जरूर दी जाएगी, चाहे ईमान के जेर असर बाद में जन्नत में दाखिला क्यों ना मिल जाए, जैसा कि बाज़ रवायतों में है कि सजा मिलेगी। हो सकता है कि दुनिया से जाने के बाद उसको 100 साल के बाद, 1000 साल के बाद, 1,00,000 साल के बाद जन्नत में मिले, लेकिन जन्नत मिलेगी उसको। लेकिन जो गलती की है उसने या जो अमल से लापरवाही बरती है उसकी सजा भुगतेगा वो। और ईमान और अमल का बेहतरीन फैसला ये है कि ईमान जन्नत में दाखिले का जरिया है और अमल जहन्नम से बचने का वसीला है। बहुत अच्छी बात है, ये बड़ा अच्छा नुक्ता है ईमान और अमल। ईमान जन्नत में दाखिले का एक तरीके सर्टिफिकेट है, अमल जहन्नम से बचने का सिपर है। अगर जहन्नम से बचना है अमल करो, जन्नत में जाना है बाईमान रहो। इसके बाद इरशाद होता है, और एक कौम वालों आखिर तुम्हें क्या हो गया है कि मैं तुम्हें नजात की दावत दे रहा हूं और तुम मुझे जहन्नम की तरफ दावत दे रहे हो। यानी एक जाहिर सी बात है, नबी खुदा, रसूल खुदा या एक मुबल्लिग जब हिदायत करता है तो हिदायत वो जो बात बताता है हराम से रोकता है, तो काहे के लिए रोकता है? ताकि इंसान जन्नत में जाए। इससे उसको क्या फायदा हुआ? अगर हमने किसी को हराम से रोका हमें क्या मिला? हमको तो कुछ नहीं मिला ना। तो हमारा मकसद क्या है? मकसद ये कि सामने वाला हिदायत पा जाए, ये जहन्नम में न जाए, जहन्नम से बच जाए, अजाब से बच जाए। अब उसके ऊपर ये लोग क्या करते थे कौम वाले, या के रसूलों के ऊपर प्रेशर करते थे, उनको डराते थे, उनके ऊपर जोर जबरदस्ती करते थे, आप ऐसा नहीं ऐसा कहो, ऐसा नहीं ऐसा करो। तो वहीं के ऊपर कहा गया, हम तो तुमको जन्नत की तरफ ला रहे हैं और तुम हमको जहन्नम की तरफ ले जा रहे हो। तुम्हारी दावत यह है कि मैं खुदा का इनकार कर दूं और उन्हें उसका शरीक बना दूं जिनका कोई इल्म नहीं है, और मैं तुमको उस खुदा की तरफ दावत दे रहा हूं जो साहिब इज्जत और बहुत ज्यादा बख्शने वाला है। बेशक जिसकी तरफ तुम दावत दे रहे हो वो ना दुनिया में पुकारने के काबिल है ना आखिरत में, और हम सब की वापसी अल्लाह की तरफ है, और ज्यादती करने वाले ही असल में जहन्नम वाले हैं। फिर अनकरीब तुम इसे याद करोगे जो मैं तुमसे कह रहा हूं, और मैं तो अपने मामलात को परवरदिगार के हवाले कर रहा हूं। ये जो आयत है वो फुव्वज़ अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, इसका मतलब ही ये होता है कि मैं अपने मामलात को अल्लाह के हवाले कर रहा हूं। और ये साहिबान तकवा और साहिबान ईमान की अलामतों में से और पहचान में से एक पहचान है कि वो अपने मामलात को अल्लाह के हवाले कर देते हैं। बाकी तदबीर की हमने, कोशिश की, दवा किया, इलाज किया, बाकी मामला अल्लाह के हवाले है। अब वो जो फैसला करे उसके ऊपर हम राजी हैं। इसको कहते हैं मामले को अल्लाह के हवाले करना, कि बेशक वो तमाम बंदों के हालात से खूब बाखबर है और उनको देखने वाला है। तो अल्लाह ने उस मर्द मोमिन को उन लोगों की चालों के नुकसानात से बचा लिया और फिरौन वालों को बदतरीन अजाब ने घेर लिया। वो जहन्नम जिसके सामने ये हर सुबह शाम पेश किए जाते हैं, और जब कयामत बरपा होगी तो फरिश्तों को हुक्म होगा कि फिरौन वालों को बदतरीन अजाब की मंजिल में दाखिल कर दो, और उस वक्त को याद दिलाओ जब ये सब जहन्नम के अंदर झगड़े करेंगे। लड़ाई जन्नत में नहीं होगी, लड़ाई कहां होगी? जहन्नम में। तो ये झगड़े करेंगे वहां के ऊपर, और
कमजोर लोग मुस्तकबिर, मुस्तकबिर कहते हैं घमंडी को, और मगरूर लोग, उनसे कहेंगे कि हम तुम्हारी पैरवी करने वाले थे तो क्या तुम जहन्नम के कुछ हिस्से से भी हमें बचा सकते हो? दुनिया में तुम कह रहे थे मेरी पैरवी करो, मेरी बात मानो और मुझे अल्लाह मानो और मुझे खुदा मानो, वहां तो मनवा लिया, यहां कुछ बचा सकते हो कि नहीं बचा सकते हो हमको, और हमारे काम आ सकते हो? तो वो कहेंगे कौन? वो घमंडी लोग जो दुनिया में खुदा बन बैठे थे, अल्लाह बन बैठे थे, कह रहे थे हम ही तुम्हारे रब हैं और हम ही तुम्हारे पालने वाले हैं। तो वो कहेंगे कि अब हम सबकी मंजिल यही है, वहां जो हुआ सो हुआ, बाकी तो अब यही है जो कुछ है सब कुछ, और हम सबकी मंजिल यही है कि अल्लाह बंदों के दरमियान फैसला कर चुका है। इसके बाद जहन्नम में रहने वाले जहन्नम के खाजिनों से कहेंगे, खाजिन कहते हैं कि जो दरोगा होगा, जहन्नम का दरोगा, दरोगा समझते हैं ना, यहां दरोगा बोलते नहीं बोलते हैं पुलिस वाले को, हाँ, जो दरोगा होगा जहन्नम का, तो उस जहन्नम के दरोगा से कहेंगे कि अपने परवरदिगार से दुआ कर दो कि एक दिन हमारे अजाब में कुछ कमी कर दे। जहन्नम वाले दरोगा से कहेंगे, जैसे कहते नहीं वाचमैन से थोड़ी सिफारिश करवा के कि जरा के जाके जरा हमारी सिफारिश करवा दो, तो ये जो जहन्नम का दरोगा होगा उससे कहेंगे कि जरा सा अपने अल्लाह से कुछ कहे कि हमारे कुछ अजाब में कुछ कमी करवा दो। तो वो जवाब देंगे कौन? दरोगा जो होंगे जहन्नम के, कि क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल खुली निशानियां लेकर नहीं आए थे? वो दरोगा जो जहन्नम का, वो कहेगा कि आज तुम हमसे सिफारिश के लिए कह रहे हो कि अल्लाह से सिफारिश करवा दो, क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल खुली हुई निशानियां लेकर नहीं आए थे? वो लोग कहेंगे कि बेशक आए थे। तो जवाब मिलेगा फिर तुम खुद ही आवाज दो, हालांकि काफिरों की आवाज और फरियाद बेकार साबित होगी और उनकी कोई आवाज सुनी नहीं जाएगी। बेशक हम अपने रसूल और ईमान लाने वालों की जिंदगानी दुनिया भी मदद करते हैं, यानी जो रसूल और रसूल के ऊपर जो ईमान लाने वाले हैं, जिंदगानी दुनिया में भी उनकी मदद करते हैं, और उस दिन भी मदद करेंगे जब सारे गवाह उठ खड़े होंगे। वो ये मंजर बहुत सख्त होगा गवाही वाला। दुनिया में एक दूसरे के सिलसिले में जल्दी हम गवाही देने से बहुत से लोग डरते हैं, लेकिन कयामत के दिन जो कुछ होगा सबको कहना पड़ेगा कि हाँ ये हुआ था और ये मेरे सामने हुआ था, ये मैंने देखा था, और ये मंजर बहुत सख्त होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि परवरदिगार अपने मखलिस बंदों की मदद करता है और उन्हें तन्हा और लावारिस नहीं छोड़ता। अगर कोई बंदा अल्लाह के लिए खुलूस के साथ काम करता है तो अल्लाह उसको तन्हा नहीं छोड़ता है, अल्लाह उसकी मदद करता है। लेकिन इसके ये मानी हरगिज नहीं है कि मर्द मोमिन बलाओं और मुसीबतों में दो चार नहीं होगा, इसका यह मतलब नहीं है। आजमाइश तो होगी, इम्तिहान तो होगा, बलाएं तो आएंगी, बलाएं सब्र के जौहर जाहिर करने के लिए जरूरी हैं, आजमाने के लिए कि यह बंदा कितना हमारी राह में मुस्तहकम है, इसके लिए जरूरी है कि उसके ऊपर मुसीबतें नाजिल हों। और मसाइब कमाल किरदार के लिए लाजमी हैसियत रखते हैं, चुनांचे नुसरत खुदा मशरूत है कि बंदा पहले दीन खुदा की मदद करे, और दीन खुदा की मदद यकीनन मसाइब की तलबगार है। आप दीन खुदा के लिए काम करेंगे तो मुश्किल तो आएगी, आप अगर मुश्किल के लिए तैयार हो तो ही दीन खुदा के लिए आगे बढ़ो, मुश्किल तो आएगी, मुसीबत तो आएगी, हां अगर इस मुसीबत को बर्दाश्त कर लिया अल्लाह की मदद मिलेगी और आगे आसानियां भी हैं और उसका अजर और सवाब भी है। इसके बाद खुदा कभी
ظاہری اقتدار عطا کر دیتا ہے, اس دنیا میں اس کو دکھا دیتا ہے اس کے مقام اور مرتبے کو, اور کبھی دائمی عزت اس کو عطا کر دیتا ہے یعنی آخرت والی, اور اس کی قبر کو مرجع خلائق بنا دیتا ہے, اور دشمن کا نام و نشان مٹا دیتا ہے, جس طریقے سے خدا ائمہ علیہ بیت علیہ الصلوۃ والسلام, خود امام حسین کے ساتھ ہے کہ اللہ کے لیے قیام کیا, تکلیفیں تھیں, مصائب تھے, سختیاں تھیں, امتحان تھے, قربانیاں تھیں, لیکن جن کا جو سامنے تھے, جنہوں نے قتل کیا, جنہوں نے ظلم کیا, ان کے نام مٹ گئے اور ان کا نام آج بھی باقی ہے. اور یقیناً جس دن ظالمین کے لیے کوئی معذرت کارگر نہ ہوگی اور ان کے لیے لعنت اور بدترین گھر ہوگا, اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو ہدایت عطا کی اور بنی اسرائیل کو کتاب کا وارث بنایا ہے, جو کتاب مجسمہ ہدایت اور صاحبان عقل کے لیے نصیحت کا سامان تھی, لہٰذا آپ صبر کریں کہ اللہ کا وعدہ یقیناً برحق ہے, اور اپنے حق میں استغفار کرتے رہیں اور صبح و شام اپنے پروردگار کی حمد کی تسبیح کرتے رہیں. بے شک جو لوگ خدا کی طرف سے آنے والی دلیل کے بغیر خدا کی نشانیوں میں بحث کرتے ہیں, ان کے دلوں میں بڑائی کے خیال کے علاوہ اور کچھ نہیں, اور اس تک پہنچ بھی نہیں سکتے. لہٰذا آپ خدا کی پناہ طلب کریں کہ وہی سب کی سننے والا اور سب کے حالات کا دیکھنے والا ہے. بے شک زمین اور آسمان کا پیدا کر دینا لوگوں کے پیدا کر دینے سے کہیں زیادہ بڑا کام ہے, لیکن لوگوں کی اکثریت یہ بھی نہیں جانتی ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ سوچ رہی کہ ہم شاید خود بخود پیدا ہو گئے. ارے تم سے زیادہ مشکل کام آسمان اور زمین کا خلق کرنا ہے, تو جو زمین اور آسمان کو خلق کر سکتا ہے وہ تم کو دوبارہ کیوں نہیں اٹھا سکتا ہے. اور یاد رکھو کہ اندھے اور بینا برابر نہیں ہو سکتے, اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ہیں وہ بھی بدکاروں جیسے نہیں ہو سکتے, مگر تم لوگ بہت کم نصیحت حاصل کرنے والے ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بر محمد وآل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, وعبد اللہ ولا تشرکوا بی شیئا, وبالوالدین احسانا, وبذی القربا. عزیزان گرامی, کل کی ہی گفتگو سے متصل ہوتے ہوئے ایک مثال آپ کے سامنے عرض کرنی ہے کہ آپ دیکھیں اس دنیا میں ہم لوگ آئے ہیں تو ایک دوسرے کے حقوق ہیں, باپ کے الگ حقوق ہیں, ماں کے الگ ہیں, بہن کے الگ ہیں, بھائی کے الگ ہیں, خاندان والوں کے الگ ہیں, سب کے ہیں, اور اس سب سلسلے میں ہم سے اور آپ سے باس پوس ہونا, بہت سی کوتاہیوں کی بنیاد پر ہم میدان محشر میں روکے جائیں گے, کہیں صراط پر, کہیں حساب میں, کہیں میدان محشر میں. آج اسے ہم بہت ہی معمولی سمجھتے ہیں. کل آپ کی خدمت میں دو مثالیں عرض کی تھیں, ایک صاحب حکومت اور صاحب اقتدار اور صاحب دولت کی, اور ایک دوسری. آج آپ دیکھیں ایک خانوادہ ہے, محب اہل بیت, مولا کا چاہنے والا ہے, آل رسول ہے, سادات سے, بلخ کا رہنے والا ہے. یہ واقعہ آپ کو اہل سنت کی بھی کتابوں میں مل جائے گا, اپنی بھی کتابوں میں موجود. یہ زمانے کے حالات خراب ہوتے جاتے ہیں, دشمنوں کی تعداد بڑھتی جاتی ہے, یہاں تک کہ اس کا شوہر اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے. اب وہ مومنہ اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے. آپ دیکھیں اگر ماحول اچھا ہو, چاہنے والے ہوں, گھر والے, خاندان والے, کہیں کہیں ایسا ہوتا کچھ مدد نہ بھی کریں, خالی حوصلہ افزائی کریں کہ ہم موجود ہیں, تو اسی سہارے پہ انسان زندگی گزار لیتا.
उनसे ज्यादा गैर कर दिया करते। ऐसे भी आपको सैकड़ों मिसालें आपके घर और खानदान में मिल जाएगी कि खानदान वाला दूसरी जगह कर रहा है और दूसरे वाले उसके खानदान के अफराद की मदद कर रहे हैं, मिल जाएंगे। लेकिन मुश्किल वहां हो जाती है जहां अपना कोई नहीं होता और दुश्मन ज्यादा होते। यहां यह अहले बैत की नस्ल से, सादात से इसकी दुश्मनी, लोगों ने कामकाज भी देना बंद कर दिया। ये बल्ख से समरकंद जो भी फासला रहा हो वहां से वहां का, दूसरे शहर मुंतकिल हुई। और मुंतकिल होने के बाद अब देखिए, किसी भी आप शहर में जाएं तो जिस भी मसलक का है, जिस भी दीन का है, सोचता है कि कम से कम अगर कोई जानने वाला ना होगा तो उसकी मजहबी जगहों पे पहुंच जाओ तो शायद कोई मजहब की बुनियाद पर हमारा साथ दे दे। ये भी बेचारी पहुंची और पहुंचने के बाद मस्जिद में, और मस्जिद में जो एक आध हुजरे थे वहां पे बच्चों को बिठाया, रात की तारीकी हो गई थी, चलते चलते बाहर निकली, कुछ खाने का इंतजाम करना है, बहुत शदीद ठंडक पड़ रही है, जैसे आजकल गर्मी पड़ रही, ऐसी ठंडक में कभी ठंडक मौसम पकड़ लेती है। अब उसमें परदेश में सोने का ठिकाना नहीं, ओढ़ने का नहीं, किसी चीज का नहीं। और परदेश में होता है जहां ना घर होता है, ना खानदान होता है, कुछ नहीं होता है, तो वहां थोड़ा सा इंसान की गैरत खुल जाती है, किसी से भी कह लेता है। लेकिन जहां अजीज अकारीब होते हैं, घर खानदान होता है, वहां तो बहुत। इसीलिए इस्लाम कहता है मदद करने से पहले तुम उसकी इज्जत की हिफाजत करो। करो या ना करो ये तो तुम्हारा अमल है, करोगे तो जजा मिलेगी, नहीं करो लेकिन उसकी इज्जत ना खत्म करो, उसकी इज्जत को पामाल ना कर दो, ऐसे करो कि किसी को खबर न पड़ पाए। कल आपके सामने मिसाल दी थी कि नहीं, एक रईस शहर थे, जिम्मेदार शहर थे, उनके अतराफ में कुछ लोग बैठे हुए थे, ये भी पहुंची और पहुंचने के बाद इसने अपनी हाजत को बयान किया, क्या ऐसे ऐसे मैं वहां से आई हूं, ऐसा है वैसा है, और मैं मुसलमान भी हूं, मुसलमान के साथ साथ मुहिब्बे अहले बैत हूं और सादात में से हूं। तो उसने कहा ठीक है, हम कुछ करने के लिए तो तैयार हैं, लेकिन गवाह ले आओ। उसने कहा बताइए, ये परदेश औरत जात, मर्द हो तो शायद तिजारत की गरज से कहीं यहां वहां गया हो, शायद कोई जानने पहचानने वाला मिल जाए, यहां तो कोई भी नहीं है, अब क्या करें। कहा नहीं, बगैर गवाह के तो हमारे पास आपके लिए कुछ नहीं है। ठीक है, क्या कर सकते हैं, मांगने वाला बेचारा क्या कर सकता है, सिवाय ये कि आप उसकी कमक कर दें, मदद कर दें, वो शुक्रिया अदा करने के अलावा उसके पास क्या है, चला जाएगा। ये चलती चलती रास्ता तय करती करती और आगे बढ़ रही थी, एक मजूसी पुलिस अफसर उस शहर का, ये मुसलमान थे वो मजूसी था, वहां भी देखा कुछ लोग खड़े हुए हैं, ये भी गई और जाने के बाद इसने कहा सारा माजरा बताया कि हमने उनके पास भी गई थी, उन्होंने ऐसा ऐसा जवाब दिया, आपके पास आए, आप हमारे मसलक से भी नहीं है, दीन से भी नहीं है, फिर भी हमें उम्मीद है आपसे कि आप हमारी कुछ कुमक करेंगे, हम ऐसे ऐसे बल्ख से आए हुए हैं, आले रसूल हैं, सादात में से हैं। और वो थोड़ी देर तवक्कुफ किया और उसके बाद उसी में से जो अफराद खड़े थे एक से कहा कि जाओ घर से मेरी औरत को ले आओ। जब उसकी औरत आई तो उसने कहा कि इसके साथ जाओ, इसके बच्चों को लेकर अपने घर आओ, इसे अलायदा एक कमरा दे दो, इसके खाने पीने नहाने धुलने सब चीज का इंतजाम करो। ये लेके वहां से आई और आने के बाद इसने सारे वसाइल को फराहम कर दिया, अल्लाह ने दे रखा था, घर में जगह भी थी, हुजरा भी था, अलग रूम भी था, सब कुछ था। अभी ये थके मादे थे, नहाए धुले, जो कुछ किया आराम किया, खाना आए, इसने मुसल्ला बिछाया और मुसल्ला बिछाने के बाद इबादत इलाही की और इसके लिए दुआ की। ये भी खाना पीना खाए, सोए,
ابھی آدھی رات گزری تھی کہ دق الباب ہوا دروازے پہ. اب جو دروازے کو کھولا تو پولیس افسر نے کیا دیکھا؟ وہی صاحب جو شہر کے رئیس ہیں، ساری چیزوں کے نظام کو دیکھنے والے ہیں، یعنی جسے کہا جائے کہ واقعی ملت مسلمہ کی ذمہ داری ان کے کاندھوں پہ ہے. کہا ارے کچھ مہمان میرے یہاں کے آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں. تو اس نے کہا آپ کے مہمان؟ کہا ہاں. آپ وہاں کھڑے تھے، ہمیں خبر پڑی ہے کچھ آئے ہوئے ہیں وہاں سے، بلخ سے، ایسے ایسے، وہ مہمان ہمیں دے دو. کہا ابھی تک آپ کی عیاری اور مکاری گئی نہیں ہے. کہا کیوں؟ کہا بھیا ایسے ہیں، وہ مسلمان ہیں اور تم مجوسی ہو، تم ان کو رکھ کے کیا کرو گے؟ یہ تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے، دے دو. اور ایسا کرو، یہ لو 1000 دینار مہمان کو، ہم کو دے دو. وہ اور برہم ہوا. کہا کیوں بیوقوف بنا رہے ہو؟ جس خواب کو تم دیکھ کر آ رہے ہو وہی خواب ہم نے بھی دیکھا. ان مہمان کو ہم تمہیں دے دیں جس کی وجہ سے ہم خود دائرہ اسلام میں اور جنت میں داخل ہوئے؟ تم نے خواب کے اندر کیا نہیں دیکھا میدان محشر کو؟ کہا دیکھا. کہا چلتے چلتے تم حوض کوثر کے پاس پہنچے ہو، پہنچنے کے بعد پانی کا سوال کیا تو وہاں کائنات کے مشکل کشا نے کہا تم کہاں سے آ گئے؟ کہا فلا جگہ سے. کون ہو؟ ارے ہم تو مسلمان ہیں. کہا کوئی گواہ ہے؟ ارے سرکار میدان محشر میں کون ہوگا گواہ؟ تو کہا میری بیٹی وہاں جو ہے تم سے مطالبہ کر رہی تھی، تم نہیں گواہ طلب کرتے تھے؟ پردیس میں اس کی گواہی کون دیتا؟ اس کے بعد تم آئے ہو. اسی خواب کو میں نے بھی دیکھا، میں نے اپنے محل کو بھی دیکھا، میں نے بھی جام کو پیا. تو معلوم یہ ہوا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، وہ ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے. ایک حدیث آپ سنیں، مولا متقیان فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان اپنے کسی عزیز کی مالی مدد کرنے کے لیے نکلتا، میرا عزیز پریشان ہے، اس کی تھوڑی سی کمک کر دیں، مدد کر دیں، نکلتا ہے تو پروردگار عالم 100 شہید کا ثواب دیتا، اور ایک ایک قدم کے بدلے 40,000 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھتا ہے، اور 40,000 گناہ معاف کرتا ہے، اور 40,000 درجات اس کے بڑھاتا ہے. اور اس دوران جو عبادت کرتا ہے اس کی عبادت 100 سال کی عبادت سے بہتر ہوتی. ایک واقعہ اسی بر صغیر کا، بہت پرانا نہیں. ایک صاحب تھے، ان سے باتیں ہوئیں، انہوں نے اس پروفیسر سے کہا کہ بہت بیمار چل رہا ہوں. کہا کیا ہو گیا؟ کہا سارے ڈاکٹروں نے بتا دیا ہے کہ بلڈ کینسر ہو گیا. اس ڈاکٹر کو یہاں وہاں سب کچھ کرا ڈالا لیکن کوئی حل نہیں نکل رہا. کہا یہ بتاؤ تم کس جگہ کے رہنے والے ہو؟ کہا میں فلا جگہ کا، میرا آبائی وطن فلا جگہ، وہاں کا رہنے والا. وہاں تمہارے کچھ عزیز و اقارب ہیں؟ کہا ہاں، چچا وچا ہیں، خاندان کے تائے، یہ. کیا ہوا کبھی ان لوگوں سے؟ کتنا عرصہ ہوا ملاقات کیے؟ کہا یہی تقریباً 20 سال ہو گئے ہوں گے. 20 برس ہو گئے ہوں گے نہیں ملا. کہا علاج بعد میں کرنا، پہلے جاؤ. دیکھیے اللہ ذریعہ بناتا، سمجھانے کا طریقہ ہوتا. جاؤ اور ان کی جتنی خدمت ہو کر سکے کرو، تمہارے پاس اللہ کروڑوں بے پناہ پیسہ دوا میں پھونک رہے ہو، تھوڑا عزیز و اقارب کے پیچھے بھی خرچ کر لو. جاؤ دیکھو جن کے پاس جو وسائل نہ ہو،
انسان کی تو بہت ساری ضرورتیں ہوتی ہیں، سب تو ضرورت کسی کی کوئی پوری، لیکن کچھ بیسکلی ضرورت ہوتی ہیں. خدا نخواستہ اس گرمی میں کسی کے پاس پنکھا بھی نہ ہو، پانچ منٹ کا سفر ہم لوگ کرتے ہیں تو جیسے تل ملا جاتے ہیں. ابھی دیکھیے پنکھا چل رہا تھا لیکن کتنی گرمی لگ رہی تھی، اے سی چلی تب جا کے لوگ اطمینان و سکون سے بیٹھ سکے. تو اس گرمی کے اندر اگر خدا نخواستہ کسی کی چھت تو چھوڑیے چھپرا نہ ہو، سر چھپانے کی جگہ نہ ہو، جاؤ ان کی خدمت کرو. اگر سارے وسائل ہو تو کم سے کم ان کی، کسی کو اٹھ کے پانی ہی دے دیا، کسی کو کھانا ہی دے، جب وہاں جاؤ گے جاؤ کچھ دن ان کی خدمت کر کے آؤ. جب وہ ایک آدھ مہینہ وہاں گاؤں ٹہل کے آئے، عزیز اقارب کی، چچا بابا، ان سب کی خدمت کیا، واپس آئے، کہا پھر سے رپورٹ کراؤ. رپورٹ کرائی تو نارمل آئی. تو کہیں کہیں ایسا ہوتا ہے. ایسے ہی نہیں، اسلام نے کہا یہ دنیا میں بھی فائدے کا سبب ہے، آخرت میں بھی فائدے کا سبب ہے. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں آئندہ کچھ اس سلسلے میں عرض کرنے کی کوشش کریں گے. دعا کرتے ہیں پروردگار ہم سب کو اہل بیت کی سیرت پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما، مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء اللام کے سایوں کو ہمارے سروں پہ باقی فرما، پروردگار امام کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو ان کے ایوان و انصار میں شمار فرما. جی 6-7 منٹ ہیں، اگر کوئی سوال ہے تو بسم اللہ، سوال اگر نہیں ہے تو مسجد ہے چاہے کھلی ہوئی ہو یا بند ہو. عید اور بقرعید کے لیے بعض روایتوں میں ہے کہ کھلی جگہ پر ادا کی جائے، اسی وجہ سے اہل سنت کے ہاں بہت زیادہ زور دیتے ہیں اور عیدگاہیں ہوتی ہیں اور ان عیدگاہوں میں نماز ہوتی ہے، ورنہ عام طور سے خود رسول اللہ کے زمانے میں مسجد جو تھی تو مسجد ایک حجرہ جیسا، اب اس میں کوئی واجب نہیں ہے کہ چبوترا بھی ہو، صحن بھی ہو، کھلی جگہ بھی ہو، کیاری بھی ہو، جتنی جگہ چاہے کھلی ہو یا بند ہو. آپ نے مسجد کے لیے وقف کر دی، یعنی مسجد کا مطلب نماز کے لیے، وہ مسجد ہو گئی. اب چاہے اس کے اوپر آپ چھت لگائیں چاہے چھت نہ لگائیں، صحن کا یا کھلی جگہ ہونے کا مسجد سے کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی ضروری ہو کہ ہاں اگر مسجد ہو تو کھلی جگہ ضرور ہو، ایسا نہیں ہے کوئی مسئلہ. ارے مسجد میں جناب جین کی جگہ باتھ روم اور تندر کی جگہ الگ رہتی ہے، جین میں کیا رہتا ہے کہ باہر سے جو وہ الگ بات ہے، وہ رہتی ہے وہ الگ بات ہے. آپ کے یہاں بھی جگہ ہو، آپ بھی ویسے ہی اپنا پلاننگ کر کے ویسے یہاں کے اوپر بھی بنوا سکتے، وہ الگ چیز ہے. لیکن مسجد بھائی جتنی جگہ آپ نے معین کر دی وہ مسجد ہے، اب چاہے اس کو آپ پیک کرا دو چاہے اس کو کھلا رکھو، وہ آپ کے اختیار میں، بنانا نہ بنانا آپ کے اختیار میں. جہاں تک مسئلہ، ہاں وہ یہی چیز ہے، صحن اگر مسجد کا حصہ ہے تو جو قانون حال کا ہے وہی صحن کا ہے. ایسا نہیں کہ حال میں آپ بیڑی نہیں پی سکتے اور صحن پی سکتے ہیں، صحن میں آپ حال میں چائے نہیں پی سکتے ہیں صحن میں چائے پی سکتے ہیں. جو مسئلہ عام طور سے منع کیوں کیا جاتا ہے، منع اس لیے جاتا ہے تاکہ کوئی گندگی نہ ہو، صفائی ستھرائی رہے، اپنے طور پر کیڑی مکوڑی چیٹی پیٹی وہ نہ آنے پائیں. ورنہ جو حکم کھلے کا ہے مسجد کا وہی بند کا ہے، کھانے پینے کا بھی یہی حکم ہے. ایسا نہیں کہ مسجد کھلی ہوئی ہو تو کھانے کی اجازت، اگر بند ہے تو اجازت نہیں ہے. جو حکم بند کا ہے وہی کھلے کا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں. جی انسان جو ہے
پوری زندگی عبادت کرتا ہے، آپ نے دیکھا کہ ساری زندگی لاسٹ دن ہے جب موت کا وقت آتا ہے تب جو شیطان ہے نا وہ اس کو ایسا کر لیا، تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ وہ شہید ہو گیا کہ انسان کی موت مرا یا شیطان کی موت؟ آخر میں موت وہی ہے نا سب، یہ کہ انسان کو اپنے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے، صحیح ہے کی روایتوں میں ہے کہ آخری وقت میں شیطان کا حملہ بہت تیز ہوتا ہے اور وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ اگر دنیا میں اور زندگی میں اس کو ہم بہکا نہیں سکے ہیں تو آخر میں جاتے جاتے کچھ اس سے ایسا کہلوا دیں یا ایسا کروا دیں کہ جس کی وجہ سے یہ جنت میں نہ جا پائے ہیں۔ اسی وجہ سے ہمارے یہ جو دعائیں تعلیم دی گئی ہیں، سورے تعلیم دیے گئے ہیں، یہ جو مستحب قرار دیا گیا ہے کہ تم جو بھی وقت احتضار میں ہو اس کے قریب بیٹھ کے تم 12 اماموں کے نام، اصول دین، فروع دین، باقی اور جو سوریں ہیں، دعائیں ہیں، وہ پڑھو، وہ اسی لیے ہے تاکہ شیطانی حملہ کوئی اس کے اوپر نہ ہونے پائے، وہ اسی لحاظ سے ہیں۔ اور باقی نیک گمان رکھنا چاہیے انسان کو کہ جانے والا مومن تھا وہ گیا ہے، اور کسی کو علم غیب تھوڑے ہے کہ وہ کس ایمان کے ساتھ اور کس عقیدے کے ساتھ گیا ہے۔ بہت سے لوگ ہو سکتا ہیں کہ ہمارے سامنے تو بڑے نمازی پرہیزگار رہے ہوں لیکن شاید یہ جو دعائے عدیلہ ہے یہ اسی لیے تو ہے، عدیلہ دعائے عدیلہ کی جو تلاوت کا حکم ہے آخری وقت میں وہ اسی لیے ہے کہ تم آخری وقت میں جب میت جانکنی کے عالم میں، انسان جانکنی کے عالم میں ہو، سکرات کے عالم میں ہو، تو دعائے عدیلہ پڑھو۔ دعائے عدیلہ میں عقائد کی تعلیم اور شیطانوں سے بچنے کی دعا ہے۔ وہ صرف ظاہری طور کے اوپر جو شیعہ دنیا سے انسان جا رہا ہے، مومن دنیا سے جا رہا ہے، اس شیعہ ہونے کی بنیاد پر، مومن ہونے کی بنیاد کے اوپر انسان گواہی دیتا ہے کہ ہاں میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہوں سوائے اس کے کہ یہ شیعہ تھا۔ باقی اور دعا الگ چیز ہوتی ہے، اور کوئی انسان گنہگار نہیں ہے، خطا کار نہیں ہے۔ ہاں ہاں تو ہم برا اس کو کہاں کہہ رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ معبود اس نے جو غلطیاں ہوئی ہوں ان کو معاف کر دے۔ ہم یہ تھوڑے کہہ رہے ہیں کہ غلطی کی اس نے، ہم تو کہہ رہے ہیں جو غلطیاں ہوئی ہوں ان کو معاف کر دے، اور اس میں عمل کا تعلق نہیں۔ ہم گناہوں کی جو بخشش طلب کرتے ہیں وہ عمل کی مسئلہ ہے، اور یہاں جو گواہی دے رہے ہیں اللہ عالم یہ ایمان والا مسئلہ ہے۔ ہم یہ دعا جو استغفار کی دعا کرتے ہیں یہ عمل سے متعلق ہے، اس نے غلطی کی ہے، گناہ کیا ہے، جھوٹ بولا ہے، غیبت کی، معبود تو اسے معاف کر دے۔ لیکن جہاں تک اللہ کے ایک ماننے کا تعلق ہے وہ میں جانتا ہوں کہ اللہ کو ایک مانتا تھا، یہ ہے اس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے، بارہ الہ اس مختصر سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما، مولا امام سمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد تلاوت فرما کر اس درس میں جو حضرات موجود ہیں ان کے مرحومین اور وہ تمام مومنین جو آج ہمارے درمیان میں نہیں ہیں ان کی ارواح کو بخش دیں۔ جناب یہ ہے یہ بار جو پنکھا تھا نا، بار پنکھا تھا نا